نگار صبح بهارم، طریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله إن الله سريع الحساب. آج تک مختصر طور سے میں نے عبادات میں بحث کی. دین مقدس اسلام بہت سے قسمت میں تقسیم ہو جاتے ہیں، ایک دین محمدی و دین علوی تقسیم ہو جاتا ہے اصول و فروع میں، یا اصول دین ہے یا فروع دین ہے. اصول دین کے بھی دو قسمیں ہیں، اصول دین یعنی دین کی بنیادیں، اور اصول دین یعنی ایک اصول ہے، ایک اصول دین ہے جس میں کا ایک مستقل علم میں بحث ہو جاتے ہیں، علم اصول دین. اصول دین اور فروع دین، فروع دین کے بھی دو حصے ہیں. اب فروع دین یا عبادات ہے، جیسے نماز، روزے، حج، جہاد اور روزہ، اسی طرح کی مختصر ان چیزوں کے بحث میں نے کر لیا، تو اس کو عبادات کہتے ہیں. دوسرا حصہ ہے معاملات. اب اصول دین وہ علم ہے، اصول دین وہ چیزیں ہیں جن میں تقلید حرام ہے، تقلید کرنا جائز نہیں ہے. کئی بار ہم بتا چکے ہیں اصول دین پانچ ہے، یعنی دین کے بنیاد، دین کی جڑیں پانچ ہے: اول توحید، دوسرے عدل، تیسرے نبوت، چوتھے امامت، پانچویں قیامت. یہ ہر مومن کو میں نے بتا دیا جاننا چاہیے. اگر کوئی بھی مومن اصول دین نہیں جانتا ہے، کلمہ نہیں جانتا ہے، وہ مسلمان نہیں ہے. جتنے بھی عبادات وہ انجام دے گا، اس کے عبادات باطل ہے. اصول دین کے بغیر نماز بھی صحیح نہیں ہے، اصول دین کے بغیر روزہ بھی صحیح نہیں ہے، اصول دین کے بغیر حج بھی صحیح نہیں ہے. اس لیے میں نے دیکھا بزرگ لوگ نماز سے پہلے بھی اصول دین دہراتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اول توحید، دوسرے عدل، تیسرے نبوت، چوتھے امامت، پانچویں قیامت، پھر نماز شروع کرتے ہیں. یقیناً ایک اچھا اصول ہے، اس پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے ضروری ہے. اصول دین یاد کرنے کے بعد بھولنا بھی نہیں چاہیے. اصول دین وہ چیزیں ہیں جن میں تقلید جائز نہیں ہے. اگر تقلید جائز نہیں ہے، چھوٹے بچے کیسے علم حاصل ہوگا؟ چھوٹے بچے مکتب کا مولانا جو بتائے گا، اس کے بتانے سے علم حاصل ہو جائے، اگر یا ماں باپ کے بتانے سے علم حاصل ہو جائے، اسی طرح علم حاصل کرے. یعنی ماں باپ بولے بیٹا اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، وہ عادل ہے، ظلم نہیں کرتا ہے، اسی سے علم حاصل کرے. یعنی اس کائنات کو پیدا کرنے والا ایک اللہ ہے، اسی نے پیدا کیا. بچے کو سمجھا دیں گے، مکتب میں سمجھا دیتے تھے بچے یہ پینسل کس نے بنایا،
بچے لوگ جواب دیں گے کسی کاریگر نے بنایا، خود بخود نہیں بنایا. اب اس عالم کو کس نے بنایا؟ یہ عالم، زمین، آسمان، ستارے، چاند، کائنات، یہ کس نے بنایا؟ یہ بھی ہم کسی سے پوچھیں گے. خود بخود یہ زمین، آسمان، ستارے، چاند، سورج، ایک نظام پہ چلنا، ایک نظام پہ طلوع ہونا، ایک نظام پہ غروب ہونا، یہ خود بخود نہیں بن سکتا ہے، یہ خود بخود نہیں ہو سکتا ہے. یہ نظام، بس ایک نظام چلانے والا ہے، وہ رب العالمین ہے، تمام عالموں کا پروردگار اللہ جل جلالہ اس عالم کو چلاتا ہے، اس عالم کو پیدا کیا، وہی چلاتا ہے. تو اسی طرح بچے کو بتاتا ہے مکتب میں، یا ماں باپ بتاتا ہے، تو اس کو علم حاصل ہو جاتا ہے. یا وہی ذات عادل ہے، کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے. یا اس کے بعد انبیاء 124,000 انہوں نے اس دنیا میں بھیجا ہدایت کے لیے لوگوں میں، ان میں سب سے پہلا نبی حضرت آدم، آخری نبی ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. تو ہر نبی کو بھیجنے کے بعد ان کے بعد ایک اوصیا ان کے لیے مقرر کیا، ان اوصیا دنیا میں رہے، دنیا میں ان کے مشن کو آگے بڑھائے، ان کے مشن کو قائم رکھا. اس کے بعد اس کے اولاد، اس کے بعد اگر معصوم نہ رہے، علماء ان انبیاء کے مشن کو باقی رکھتے ہیں. ابھی کوئی بھی معصوم دنیا میں موجود سامنے نہیں ہے، لیکن غیبت میں معصوم، ایک معصوم موجود ہے، ان کے ذریعے میں ہم موجود ہیں، ہم جی رہے ہیں، ہم کھا رہے ہیں، ہم پی رہے ہیں. اگر وہی معصوم نہ ہوتے، ہم زندہ نہیں رہتے. لولا المعصوم لساخت الارض، اگر دنیا میں کوئی معصوم موجود نہ ہو تو یہ زمین دنس جاتی، یہ زمین خراب ہو جاتی. تو کوئی معصوم ہے، اس کے ذریعے ہم زندگی کر رہے ہیں. اگر سختی پڑے تو وہی معصوم ہماری مدد کرتے ہیں. بہت سے جگہوں میں جب مشکلات درپیش ہو گئے تو معصوم نے بتا دیا، مسئلہ حل ہو گیا. یہ سب دین کو باقی رکھنا، بچانے کے لیے ہیں. تو اس کے بعد جو غیبت کے زمانے میں ہو، علماء اعلام، بزرگان دین جو ان کے مشن کو آگے بڑھاتے ہیں، مشن کو محفوظ رکھتے ہیں، تو انبیاء و اولیاء کے مشن جو دین مقدس اسلام ہے، اس دین مقدس اسلام کے حافظ ہے. انبیاء اللہ اور انبیاء مشرع ہے، شریعت قائم کرنے والے ہیں، لیکن اولیاء اور علماء حافظ دین ہے، اس دین کی حفاظت کرنے والے ہیں. اگر علماء موجود نہ ہوتے، دین کی حفاظت کون کرتا ہے؟ بس حافظ دین علماء ہے، تو ہم ان کے کہنے پر چلنا چاہیے، ہم ان کے طریقے پہ چلنا چاہیے. انہوں نے جس طرح بتا دیا اسی پہ عمل کرنا چاہیے. انہوں نے ہر ایک مرجع مجتہد اپنا رسالہ عملیہ لکھتے ہیں، اس رسالہ عملیہ میں عبادات تقلید سے لے کر دیات تک ذکر کرتے ہیں، ان سب پہ عمل کرنے چاہیے. اس عمل کرنے کا نام تقلید ہے. اگر کوئی انسان تقلید نہ کرے، اس کے عبادات باطل ہے، بلکہ معاملات بھی باطل ہے، یعنی اس کے تمام اعمال باطل ہے اگر تقلید نہ کرے. ہر مجتہد اپنے رسالہ عملیہ کے ابتدا میں لکھتے ہیں، عمل العامی بلا تقلید باطل. عوام کا عمل، یعنی عمل چاہے عبادت ہو چاہے معاملات ہو، جیسے نکاح، طلاق وغیرہ، مجتہد کی تقلید کے حساب سے نہ کرے، ان کے کہنے کے حساب سے نہ کرے، اس کا معاملات بھی باطل ہے، عبادات بھی باطل ہے، نماز بھی باطل ہے. عمل العامی بلا تقلید باطل، باطل ہے. پس ہر انسان بالغ عاقل کو تقلید کرنا واجب ہے. اور تقلید بھی سب سے زیادہ مشہور عالم
دنیا میں اس دور میں سب سے زیادہ مشہور ہے، اس کی تقلید کرنا چاہیے. زندہ مجتہد سے پلٹ کر مردہ مجتہد کی طرف رجوع کرنا بھی یہ شریعت میں نہیں ہے. بس سب سے مشہور عالم دین مجتہد ہے، مجتہد ہے، عالم نہیں کہتے ہیں، مشہور و معروف مجتہد حضرت آیت اللہ سیستانی ہے، ان کی تقلید کرنا چاہیے. بس اصول دین میں تقلید جائز نہیں ہے، ہر انسان یقین کرنا چاہیے، قیامت ہونے پر یقین ہونا چاہیے. اگر اللہ پر یقین، اللہ کے وجود پر، وحدانیت پر یقین ہو جائے تو انبیاء کے آنے پر یقین ہو جائے گا، اسے اللہ نے فرمایا میں نے انبیاء کو بھیجا. اگر اللہ عادل نہ ہو تو دنیا میں فتنہ فساد ہو جاتا ہے، اگر دو خدا ہو جاتا دنیا خراب ہو جاتا ہے. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر اس عالم میں اللہ کے سوا اور ایک خدا بھی ہوتا تو یہ زمین و آسمان خراب ہو جاتے. بس یہ سب دلیل ہے اللہ عادل ہے، اللہ ایک ہے، اسی نے انبیاء کو بھیجا، یہ انبیاء برحق ہے. اور انبیاء نے، اللہ نے فرمایا قیامت موجود ہے، بس قیامت موجود ہے، ہم قیامت کو ماننا چاہیں. جو شخص یقین رکھتا ہے قیامت جانے کا، قیامت جانے کے لیے یقین رکھتا ہے، کوئی معصیت اس سے صادر نہیں ہوگا. اگر اس انسان کو، جس انسان کو یقین ہے قبر ہے، حساب کتاب ہے، قبر کے عذاب ہے، اس پر یقین ہو، یا قیامت میں حساب کتاب ہے، میزان ہے، قیامت میں یہ سب ہونے پر یقین ہو، تو کبھی گناہ نہیں کرے گا، کیونکہ گناہ کرے تو آئندہ حساب لے گا اور اس سے کتاب لے گا، اور اس کے نتیجے میں یا اس کا نتیجہ جنت ملے گا یا اس حساب و کتاب کے نتیجے میں دوزخ ملے گا. تو انسان ایک ذرہ بھی عمل نہیں کرے گا اس دنیا میں مگر اس کا حساب اللہ کے نزدیک باقی ہے. ہر انسان کے نزدیک دو فرشتے موجود ہیں، وہی دو فرشتے حساب کتاب رکھتے ہیں قیامت تک، یعنی قبر تک. انسان کی قیامت قبر ہے، پہلی قیامت قبر تک رکھتے ہیں، قبر میں اس کے گردن میں ڈالے گا، اس کے بعد قیامت میں وہی نامہ اعمال کے ساتھ حاضر ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ اس کو فرماتا ہے اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، تم اپنی کتاب کو، نامہ اعمال کو پڑھو، تمہارے لیے حساب وہی کافی ہے. وہی نامہ اعمال میں سب کچھ ہے، تم نے جو اچھے کیا ہے، اچھی چیزیں، تم نے جو بری چیزیں کی، وہ سب موجود ہے، تم خود حساب کرو، اور کوئی حساب کرنے والے کی ضرورت نہیں ہے. انسان اپنے اعمال کو دیکھ کے یا خوش ہو جاتا ہے یا انسان کو دکھ ہو جاتا ہے. تو انسان کے لیے یقین حاصل ہونا چاہیے، ایک قیامت ہے، اگر قیامت جانے کا یقین ہو انسان گناہ نہیں کرے گا. بس انسان تقلید نہیں کرنا چاہیے اصول دین میں، یقین حاصل کرنا چاہیے. فروع دین میں تقلید کرنا چاہیے. فروع دین دو حصے ہے، عبادات ہے، معاملات ہے. پہلے بتا دیا عبادات اور معاملات میں ضروریات کے علاوہ، ضروریات دین کے علاوہ باقی سب میں ضروری ہے تقلید کرنا. ضروریات دین کس کو کہتے ہیں؟ یعنی تمام مسلمان اقرار کرتے ہیں اس چیز کو واجب ہے، اس چیز، یہ چیز حرام ہے. مثلا نماز کا واجب ہونا، نماز واجب ہے، ہر مسلمان کہتا ہے، جو نماز پڑھنے والے اہل قبلہ، قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے والے سب کہتے ہیں نماز واجب ہے، تو اس کو ضروریات دین کہتے ہیں. روزہ واجب ہے، حج واجب ہے، ان میں سے کسی چیز کا انکار ہو جائے وہ انسان کافر ہے. ایک مومن نماز نہیں پڑھتا ہے غفلتاً، نیند میں رہتا ہے، غفلت کرتا ہے، نہیں پڑھتا ہے، وہ مومن ہے، گناہگار ہے. لیکن ایک مومن کہتا ہے، ایک انسان کہتا ہے یہ کیا ہے، نماز کیا ہے، روزہ کیا ہے، حج کیا ہے، یہ سب ہم نہیں جانتے ہیں، یہ کفر ہے،
یہ اس کو کفر کہتے ہیں، اس کو انکار ضروریات دین کہتے ہیں۔ ضروریات دین میں تقلید بھی واجب نہیں ہے، ضروریات دین یعنی نماز واجب ہے، وہ خود جانتا ہے، پھر مجتہد سے فتویٰ لینے کی کیا ضرورت ہے؟ حج واجب ہے، زکوٰۃ واجب ہے، لیکن زکوٰۃ کے خصوصیات، نماز کے خصوصیات، نماز میں تیسری رکعت اور چوتھی رکعت میں تسبیحات اربعہ تین بار پڑھنا چاہیے یا ایک بار کافی ہے، وہ مجتہد سے لینا پڑے گا۔ تم کو معلوم نہیں ہے، مجتہد اللہ کی نعمت ہے ہمارے لیے، مجتہد کوئی تمہارے لیے بلا نہیں ہے۔ انسان جو تقلید نہیں کرتے ہیں یہ کہتے ہیں غلامی ہے، تقلید کرنا غلامی نہیں ہے، اللہ کی نعمت ہے ہمارے لیے، ہمارے بوجھ اٹھانے والے ہیں۔ انشاءاللہ مختصر طریقے سے ہم نے ایک عبادات میں عبور کیا، اب پہنچ گیا معاملات میں سے چن چن کے جو ضروریات، مبتلا ہے، مبتلا کا مقام ہے، مبتلا بھی ہے، ایسے احکام بیان کریں گے انشاءاللہ۔ تو انسان معاملات میں سے ایک تجارت ہے، بزنس، بیع و شراء، شریعت میں بیع و شراء کہتے ہیں اور ہم لوگ بزنس کہتے ہیں۔ انسان، مرد، عورت، سب بزنس کرتے ہیں، لیکن بزنس کے احکام، معاملات کے احکام، بیع کے احکام کسی کو معلوم نہیں ہے۔ معلوم ہونا چاہیے، معلوم ہونا چاہیے۔ امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتا ہے، من اراد التجارہ فلیتفقہ فی دینہ، جو تجارت کرنا چاہتا ہے وہ اپنے دین میں فقیہ بن جائے، یعنی دین کے اعمال، تجارت کے احکام جان لے۔ من اراد التجارہ فلیتفقہ فی دینہ ولیعلم بذلک وَلْيَعْظُمْ بِذَلِكَ مَا يَحِلُّ لَهُ مِمَّا يَحْرُمْ، اسی سے جاننا چاہیے، وہ چیزیں حرام ہیں، وہ چیزیں حلال ہیں، حلال حرام جو ہے وہ سب جاننا چاہیے۔ وَمَنْ لَمْ يَتَفَقَّهْ فِي دِينِهِ، جو دین میں دینی علم حاصل نہ کرے تجارت کے بارے میں، ثُمَّ اتَّجَرَ، پھر تجارت کی، تَوَرَّطَ فِي الشُّبَهَات، وہ شبہات میں داخل ہو جاتا ہے، یعنی تجارت کرے اور دین کے معاملات میں کچھ پتا نہیں ہے، ہو سکتا ہے شبہات میں، حرام میں واقع ہو جائے، مخصوصاً ربا ہے تجارت میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے بیع کو حلال کیا، یعنی تجارت، بزنس کرنا حلال کیا، اور ربا حرام کیا۔ ربا کن چیزوں میں ہے، کس معاملات میں ہے، انشاءاللہ آئندہ بیان کریں گے۔ ربا نہیں ہونا چاہیے، اگر معاملات میں ربا ہو جائے تو ربا حرام ہے، لیکن ربا کے لیے شرعاً ایک معمولی بہانہ اگر کرے شرعی طریقے سے، ربا سے چھٹ جاتا ہے۔ مثلاً مکیل موزون میں ربا ہو جاتا ہے، ایک کلو گیہوں کے مقابلے میں اگر دو کلو گیہوں بیچ ڈالے، یہ ربا ہے، ایک کلو کا ایک کلو بیچنا چاہے، اگر ربا اگر بیچنا چاہے، ایک کلو کے ساتھ آپ ایک رومال رکھو یا ایک پین رکھو، جو ایک کلو اس طرف میں زیادہ ہے، اس طرف ایک طرف دو کلو ہے، ایک طرف ایک کلو ہے، تو وہ پین کے مقابلے میں ایک کلو یا رومال کے مقابلے میں ایک کلو ختم ہو گیا، اس کو بیع کہتے ہیں۔ احل اللہ البیع، اللہ نے بیع کو حلال کیا۔ وحرم الربا، اگر یہ پن نہ رکھتا یا یہ رومال نہ رکھتا تو یہ ربا ہو جاتا ہے۔ تو انسان ان سب کا خیال رکھنا چاہیے، اور کچھ چیزیں مستحب ہیں۔ سب سے پہلے معاملات میں مستحب ہے التسویۃ بین مبتاعین، برابر ہونا چاہیے خریدنے والوں، جتنے بھی خریدنے والے ہیں سب کو برابر معاملہ کرنا مستحب ہے۔ اگر ایک کو زیادہ ایک کو کم لحاظ کرے وہ تو صحیح نہیں ہے، مگر ایک شخص میں کوئی خصوصیت ہے، اس خصوصیت کے بنا پر اگر معاملہ زیادہ کرے، اس کو خاص طریقے سے اس کو دے دے، فقیر ہے، ضرورت مند ہے،
عالم ہے، سید ہے، حاجی ہے، اس لیے اس کو دیا مخصوص، تو اسی طرح کا فرق ہو سکتا ہے. اور تساہل فی الثمن، اور سمن میں بھی آسانی کرنا چاہیے، سمن میں یعنی قیمت میں آسانی کرنا چاہیے، قیمت زیادہ سخت نہیں کہنا چاہیے، مستحب ہے. اور ایک الدفع راجحا والقبض ناقصا، یعنی انسان جب بزنس کرتا ہے، تجارت کرتا ہے، دینے وقت مختصر سے زیادہ دے دے، معمولی چیز اس پہ ڈال دے ترازو پہ، زیادہ ہو جاتا ہے، یہ مستحب ہے. لیتے وقت کم لے لے، یعنی یہ مستحب ہے، دیتے وقت زیادہ دے دے، لیتے وقت کم لے لے. والاقال عند الاستقالہ، اور اقالہ کرنا اگر کوئی اقالہ کرے، اقالہ کا معنی یہ ہے ایک مومن نے دوسرے مومن سے مال خرید لیا، پچھتا گیا، یہ مال اس کو نہیں چاہیے تھا، وہ آ کے التماس کیا، بھائی یہ ہم کو نہیں چاہیے تھا، ذرا اس کو واپس کرو. مستحب ہے اس کو واپس کرنا، اسی واپس کرنے کو شریعت میں اقالہ کہتے ہیں، یعنی اس نے خواہش کی واپس کرنے کا، اس لیے واپس کرنا مستحب ہے شریعت میں. یہ مستحبات چار چیزیں ہیں، اور مکروہات پانچ چیزیں ہیں. مکروہ ہے دفع مدح البائع السلعہ، بیچنے والے اپنے مال کی تعریف کرنا مکروہ ہے، اور خریدنے والا وہ مال جو خریدا جاتا ہے اس کی مذمت کرنا، یہ بھی مکروہ ہے. اور والدخول فی صوم المؤمن، کسی مؤمن کے معاملے میں داخل ہونا مکروہ ہے. ایک مؤمن ادھر ایک مال کے لیے بات چیت کر رہا ہے، آپ جا کے اس میں گھس جائیے، یہ بھی مکروہ ہے. اور مکروہ ہے والصوم بین طلوعین، یعنی طلوع فجر اور طلوع آفتاب کے درمیان معاملہ کرنا، یہ بھی مکروہ ہے، کیونکہ روایات میں ہے اللہ تعالیٰ روزی اسی درمیان میں تقسیم کرتا ہے، طلوع فجر سے لے کر طلوع شمس تک، یعنی طلوع فجر سے لے کر طلوع شمس تک انسان دعا کرنا چاہیے، معاملات نہیں کرنا چاہیے. اگر دعا کرے تو روایت میں ہے ایک مومن اپنے مصلی پہ بیٹھ کے روزی کے لیے دعا کرے، اللہ تعالیٰ اس کو روزی دے گا دور جا کے محنت کر کے کمانے سے. اس درمیان سونا بھی مکروہ ہے، معاملہ کرنا بھی مکروہ ہے. اگر کوئی انسان اس درمیان سو جائے گا وہ کھو جائے گا. یقیناً آج کل کے جوان نے یہی عادت کہ رات بھر جاگتے رہتے ہیں، کھیلتے رہتے ہیں، یہ شیطان، ٹی وی ایک شیطان اور موبائل دوسرا شیطان، یہ سب شیاطین آ گیا ہے، شیاطین نے بنا کے دیتے ہیں، جوانوں کو خراب کر دیتے ہیں، اسی کو کھیلتے رہتے ہیں رات بھر. اب 3 بجے، 2 بجے، 4 بجے سو جاتے ہیں. اب کتنے سوتے ہیں یہ انسان؟ کم از کم 5-6 گھنٹے سونا چاہیے. 5-6 گھنٹے اگر سوئے تو صبح کی نماز کے بھی پتہ نہیں ہے، کراہت وغیرہ کی بھی پتہ نہیں، روزی کا بھی پتہ نہیں ہے. یعنی اس درمیان سونا بھی مکروہ ہے، معاملہ کرنا بھی مکروہ ہے. اور مکروہ ہے قسم کھانا حق پہ، معاملات میں قسم کھانا، حق کی قسم کھانا، یعنی میرا مال اچھا ہے، یقیناً اچھا ہے تو قسم کھائیں، یہ بھی مکروہ ہے. اور یقیناً جھوٹی قسم اگر کھائے تو وہ حرام ہے. یہ اسی جگہ پہ بیچنا مکروہ ہے کہ جس جگہ میں عیب چھپ جاتا ہے. مثلاً رواج ہے عیدوں میں سامان نکالتے ہیں، کپڑے وغیرہ اتنا لیٹ لگاتے ہیں، وہ لیٹ لگانے سے کپڑا دیگرگون دکھائی دیتا ہے، یعنی کپڑا اصل میں اتنی خوبی نہیں ہے کپڑے میں، لیکن اس کپڑے میں کیونکہ لیٹ زیادہ ہے
اس کو بہت اچھا نظر آتا ہے خریدنے والے کو، یہ بھی مکروہ ہے۔ مکروہات پانچ ہے، مستحبات مکروہات پانچ، مستحبات چار ہے۔ یہ ہے مستحبات اور مکروہات، باقی تفصیلات انشاءاللہ بزنس کے آئندہ بتا دیں گے۔ والحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد۔ نگار صبح بهار حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی.